अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, तरबियत टीवी में आप सबका खुश आमदीद। दोस्तों, 11वीं सदी ईस्वी के आखिर से ही सलीबी जंगों का आगाज़ हो गया था और ये सिलसिला 13वीं सदी के आखिर तक जारी रहा। 200 बरस से ज़ायद इस मार्के में जर्मनी, फ्रांस, बरतानिया और यूरोप के तमाम ईसाई हुक्मरानों ने हिस्सा लिया। उस वक्त इन सलीबियों का मुकाबला इमादुद्दीन जंगी, सुल्तान नूरुद्दीन जंगी और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी जैसे मुजाहिदों से था। दोस्तों, अयूबी ख़ानदान के बाद ममलुक्स और फिर तुर्कों ने सलीबियों के साथ बहुत सी जंगें करी। इस तरह कुल 7 बारी सलीबी जंगें हुईं। दोस्तों, सलाहुद्दीन अयूबी का ताल्लुक़ कुर्द कौम से था। वो 19 सितंबर 1138 में तकरीयत के मकाम पे पैदा हुए। दोस्तों, सलाहुद्दीन ने सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के ज़ेरे साए तरबियत पाई। 1160 में जब सलेबियों को सलाहुद्दीन ने मिस्र से निकाल बाहर किया तो उस वक्त के मिस्र के खलीफा ने उन्हें मलिक नासिर सलाहुद्दीन अयूबी का नाम दिया। उस वक्त सलाहुद्दीन अयूबी की उम्र सिर्फ 22 साल थी। दोस्तों, बिल्कुल सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की तरह सुल्तान अयूबी को भी बैतुल मक़दस से इश्क था। बैतुल मक़दस यानी यरूशलेम, जो कि यहूदियों, ईसाइयों और मुसलमानों के लिए ख़ास अहमियत का हामिल शहर है। दोस्तों, यहूदी इसे मुक़द्दस इसलिए समझते हैं क्योंकि यहाँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अज़ीम व शान इबादतगाह हैकल सुलेमानी बनाई थी। ईसाई इसे इसलिए अहम समझते हैं क्योंकि यहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने तालीम व तबलीग का सिलसिला जारी रखा था। और मुसलमानों के लिए ये शहर इसलिए मुक़द्दस है क्योंकि यहाँ मस्जिद अक्सा मौजूद है, जिसको मुसलमानों का क़िबला अव्वल भी कहा जाता है। और इसी मकाम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे तशरीफ़ ले गए थे। दोस्तों, सन 638 ईस्वी में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बैतुल मक़दस फ़तह किया। इस फ़तह के नतीजे में मुसलमान और ईसाई यहाँ पर अमन से रहने लगे। यहूदी, ईसाई और मुसलमान दीगर इलाक़ों से यहाँ ज़ियारत के लिए आते थे। फिर 1099 में ईसाई फ़ौज ने बैतुल मक़दस पर कब्ज़ा कर लिया और वहाँ के लोगों का बेदर्दी से कत्ल आम किया। दोस्तों, यहाँ आपको बताते चले कि आज से 1500 साल पहले दुनिया के नक्शे पे 2 अजीम ताकतें मौजूद थी, एक रोम और दूसरी ईरान, जिसको उस वक्त फ़ारिस या पर्शिया के नाम से जाना जाता था। दोस्तों, जब नूरुद्दीन जंगी के बाद सुल्तान अयूबी को मिस्र का गवर्नर मुंतखब किया गया और जब आप मिस्र तशरीफ़ लाए तो उनको कहा गया कि जनाब, आप बहुत लंबा सफ़र करके आए हैं, पहले थोड़ा आराम कर लें। इस पर सुल्तान अयूबी ने जवाब दिया कि मुझ पे जो ज़िम्मेदारी दी गई है मैं उसके अहल ना था। इन ज़िम्मेदारियों ने मेरा आराम और मेरी नींद ख़त्म कर दी है, लिहाजा आप मुझे उस जगह ले जाएं जहां मेरे फ़राइज़ मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। दोस्तों, उस वक्त सुल्तान अयूबी ने तारीख़ साज अल्फाज कहे कि मुझे डर लगता है कि मुसलमान अगर ज़िंदा रहे तो वो हमेशा सलेबियों के ग़ुलाम रहेंगे और वो इसी पे खुश रहेंगे कि चलो हम ज़िंदा तो हैं, मगर वो कौम की हैसियत से मर चुके होंगे। लेकिन मेरी ये बात हमेशा याद रखना कि जहाँ रोटी मज़दूर की तनख्वाह से महंगी हो जाए, वहाँ 2 चीज़ें बहुत सस्ती हो जाती हैं, एक औरत की इज़्ज़त और दूसरी मर्द की गैरत। दोस्तों, ईसाइयों और यहूदियों को ये बात बिल्कुल भी हज़म नहीं होती थी कि इस मुक़द्दस शहर में मुसलमान भी मौजूद रहें। लिहाजा उन्होंने अलग अलग तरीक़ों से हुक्मरानों और इंतज़ामिया को उकसाया, फ़साद बर्पा किए और इस बात ने मुसलमानों को पाबंद किया कि वो ईसाइयों को नज़्म व ज़ब्त की पाबंदी करने पर मजबूर करें और मुसलमानों ने इनके ख़िलाफ़
سخت اقدامات اٹھانے کا فیصلہ کیا۔ پھر عیسائیوں نے تمام عیسائی ممالک کو اپنے ساتھ ملا کے ایک اور صلیبی جنگ کا آغاز کر دیا۔ دوستو، اس وقت کے پوپ نے 1095 میں فرانس میں ایک کانفرنس بلوائی، جس میں زور دیا گیا کہ وہ اٹھ کھڑے ہوں اور یروشلم کے مسلمانوں کو آزاد کروائیں، اور انہوں نے صلیبی جنگوں میں حصہ لینے کے لیے تقریباً 10 لاکھ کی فوج تیار کری۔ دوسری طرف مسئلہ یہ تھا کہ مسلمان آپس کے جھگڑوں کی وجہ سے بہت کمزور ہوتے جا رہے تھے اور وہ اپنا دفاع نہیں کر سکے، لہٰذا اس وقت کی مسلم ریاستوں نے 42 دن کے بعد اپنی جدوجہد ترک کر دی، جبکہ عیسائی حملہ آوروں نے مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلی اور یہاں تک کہ اتنا خون بہایا کہ یروشلم کی گلیاں خون کی ندیوں سے بھر گئی تھیں۔ پورے شہر میں مسلمانوں کی لاشیں ہی لاشیں بکھری ہوئی تھیں اور ظلم کی ایسی انتہا کر دی کہ جہاں کوئی مسلمان نظر آتا یا تو اسے زندہ جلا دیا جاتا یا ان کی گھروں کی چھتوں سے انہیں پھینک دیا جاتا۔ مسلمانوں کا یہ قتل عام تقریباً 8 دنوں تک جاری رہا اور تقریباً 60,000 سے زائد مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا۔ دوستوں، یروشلم کے قبضے کے بعد پوری مسلم دنیا پریشان تھی، لیکن اس وقت کا خلیفہ اتنا کمزور تھا کہ وہ کچھ نہیں کر سکا۔ جلد ہی ان عیسائیوں کو پوری مغربی دنیا کا ساتھ مل گیا اور جلد ہی انہوں نے فلسطین، شام اور دیگر قریبی ملکوں پر بھی قبضہ کر لیا۔ دوستوں، اس صلیبی جنگ کے بعد بہت کوشش کی گئی کہ مسلمانوں کو آپس میں اکٹھا کیا جائے، لیکن پھر بھی ساری کوششیں ناکام ہو گئیں۔ لیکن پھر نصیر الدین زنگی نے اپنی فوج اکٹھا کر کے عراق اور شام پر قبضہ کر لیا اور قریبی دیگر ریاستوں کو بھی عیسائیوں سے آزاد کروا لیا، لیکن اس کے پاس اتنی بڑی فوج نہیں تھی کہ وہ یروشلم پہ حملہ آور ہو سکے۔ لیکن پھر حالات نے اس وقت کروٹ بدلے جب سلطان ایوبی پوری طرح مصر کے حکمران بن گئے۔ سلطان نصیر الدین زنگی بھی ان کی تمام صلاحیتوں سے واقف تھا۔ دوستوں، 1175 میں سلطان ایوبی نے تقریباً تمام مسلم ریاستوں پر حکمرانی کری اور جنگ کی تیاریاں شروع کر دی۔ دوستوں، 1183 میں اس نے اپنی ایوبی ریاست میں دمشق کو کیپٹل بنایا اور پھر ایک عظیم جنگ کے بعد اس نے 1186 میں مقدس شہر یروشلم کو بھی فتح کر لیا۔ دوستوں، فتح کے بعد انہوں نے قیدیوں کے ساتھ بہت رحم دلی سے سلوک کیا۔ انہوں نے ہر طرح کی لوٹ مار سے لوگوں کو منع کیا، قتل و غارت کو روکا اور شہر میں موجود تمام عیسائیوں کو معافی دی، اور اس وقت عیسائیوں کو پوری اجازت بھی دی کہ وہ آرام سے وہاں اپنی عبادت گاہوں میں عبادت کر سکتے ہیں، اور تمام قیدیوں کو بھی باعزت طریقے سے رہا کر دیا گیا۔ دوستوں، سلطان صلاح الدین الایوبی نے جس طرح عیسائیوں سے سلوک کیا، اس سے اس نے تمام مغربی ممالک کے دل جیت لیے۔ تو دوستوں، یہ تھی اسلامی تاریخ کے ایک عظیم جنگجو اور حکمران کی کہانی، جس نے اپنی حوصلہ مندی اور بہادری سے اکیلے ہی سب کو اکٹھا کر کے اتنی عظیم فتح سمیٹی اور اتنے مشکل حالات میں بھی ناممکن کو ممکن کر دیا۔ دوستوں، اگر آج کے مسلمان بھی غیرت مند ہو جائیں تو یروشلم پہ دوبارہ مسلمانوں کا قبضہ ہو سکتا ہے، پر افسوس آج کے اس دور میں کوئی بھی غیرت مند مسلمان حکمران موجود نہیں جو یہ جرأت کر سکے۔ دوستوں، ہماری دعا یہی ہے کہ اللہ پاک مسلم دنیا کو ایک اور سلطان صلاح الدین الایوبی دے، تاکہ مسلمان ان اندھیروں سے نکل کر ایک غیرت مند اور شان و شوکت والی زندگی گزار سکیں۔ آمین۔ دوستوں، امید ہے کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو ضرور لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہم آپ سے ملیں گے نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے
اپنا بہت خیال رکھیے. خدا حافظ.